السلام علیکم. میری ماؤں بہنوں میرے بزرگوں کی اندازہ ہے اس کی بڑی شدید گرمی کرتی ہے، لیکن میں 5-7 منٹ تو زیادہ گل نہیں کرا گا. تھوڑے کی گزارش ہے کہ 5-7 منٹ کی گل وہ جو نہ اللہ پاک فرماتے ہیں کہ اس طرح میں ایمان لوگوں تھوڑے بھی روزے فرض کیے، اس طرح تھوڈے سے تھوڑے تو پہلی ہوتا کے فرض کیے گئے، اس طرح کیا کہ تھی پرہیز گار والے اللہ پاک فرماتے ہیں چند دنوں میں میرے دوست کو ایک بڑا مبارک دے دینا شاہ و رمضان نظر ان کے نام جنہیں قرآن نظر کیا گیا اور بابرکت ملنا آ رہی ہے. جنہوں کا پہلا اشرا رحمت ہے، دوسرا اشرا مذہب ہے، تیسرے اشرے بارے سمایا اس کے لیے نار جہاں ہم کو نجات مل سکتا. آؤ اس مہینے کے اس کے دن میں اپنے رب کے معافی مانگیں کہ یا اللہ سانو کو معاف کر دے. یہ اج جی ظالم حکومت ساڈے مسلط ہے وہ سارے گناواں کا نہیں. پچھلے دوستوں کی گزارش ہے خاموش ہو جان. دوسرا یہ کہ اگر یہ ظالم حکومت ساڈے تے مسلط کی گئی ہے وہ وجہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ رب العزت نے پوچھتے ہیں کہ یا اللہ جدو تو کسی قوم تے ناراض ہونا ہے کی کرنا ہے. اللہ پاک فرماندے ہیں کہ میں اس قوم کا جو بدترین فرد ہوں وہ حاکم بنا دوں. تسی اس سمجھ لو کہ اللہ تعالیٰ ساڈے تے ناراض ہے، سدے ہی سید آصف علی سرداری جیسا حاکم ساڈے تے مسلط ہے. اگر اسی اپنے رب نو راضی کر لیے تو اللہ تعالیٰ نیک لوگوں کو اگے لائے گا، اور نیک لوگوں کو کتوں لیا گا اگے جو تسی نیک لوگوں کا ساتھ دے. اللہ تعالیٰ فرماندے ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم، کہ اللہ تعالیٰ نے کبھی کسی قوم کی حالت نہیں بدلنا جیوں تک اس قوم میں رہنے والے بندے اپنی حالت کو بدلنے بارے کوشش نہیں کرتے. میری ماؤں بہنوں اگر تم کوشش کرو گے تو اچھے لوگ آ جائیں گے، جی گلی لگے رہو گے تو پھر ہی رہیں گے. اصل گل یہ کہ اسی توجہ نہ گل سننے ہاں نہ سب سمجھ آؤں، اسی انجی اپنی 50-60 سال زندگی گزار چلیے، سانو پتہ ہی نہیں کہ رب نے سانو دنیا کے کدے واسطے بھیجی ہے کہ اسی اگے جا کے کسی مالک نو حساب ہی لینے کے لیے. اسی دنیا کے کھیڈن کی اور شاید آئے ہاں اور کھیل کے چلے جانا، ایسا نہیں ہے. یہ دنیا جس مالک نے جس پروردگار نے بنائی ہے انہیں ایویں نہیں بنائی، یہ پروردگار ہے جنہیں سانو پوچھنا ہے کہ آؤ اسی سارے مل کے اس جہنم جنت بنانے کے بارے کوشش کریے، جڑا کہ دنیا کے ایک ایسا بدنصیب ملک بن چکے ہے جسے نہ بجلی ہے نہ گیس ہے، نہ کسی نے صحت کی سہولت میسر نے، نہ کسی نے تعلیم کی سہولت میسر نے، نہ کسی فرد میں دو وقت کی روٹی میسر ہے. آؤ سارے مل کے کوشش کریے تاکہ یہ ملک کا نظام بدلیا جائے. اگر اسی کوشش کریں گے تو اللہ تعالیٰ اس ملک کے نظام میں بدلے گا، اگر نہیں کوشش کریں گے تو نہیں بدلا جائے گا. ان الفاظ میں یہ جانچ چاہوں گا کہ گرمی بہت زیادہ ہے، اللہ تعالیٰ سامنے اس ملک کا نظام بدلنے واسطے اچھے لوگوں کا ساتھ دینے کی توفیق دے. واہ خدا الحمد للہ.